मैं हूँ अयाज अकबर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं और फारवर्ड ब्लॉक के हवाले से भी कहा जा रहा है कि एक फारवर्ड ब्लॉक भी इस वक्त बन चुका है। काफ़ी ज़्यादा लोग पार्लियामेंटेरियंस, एमएनएज और सेनेटर्स जो हैं वो इस वक्त अलहदा एक जो है वो फारवर्ड ब्लॉक बनाने के हवाले से अपना उन्होंने जो है वो एक हिलजुल शुरू कर दी है। इस हवाले से पार्टी के जो लोग हैं वो तो इस चीज़ को डिनाई करते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन हमारे पास खबर पहुंची है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़े पैमाने के ऊपर जो है वो लोग इस वक्त बागी हो गए हैं और बाकी भी हो रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से अगर आपने देखा हो तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सामने आना शुरू हो गई थी। तकरीबन 11 एमएनए थे, 3-4 सेनेटर थे जो कि पार्टी पॉलिसी को टो किए बगैर जो है वो 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने जा रहे थे। कईयों ने दिया भी। तो क्या इसमें कितनी हकीकत है और कितना फसाना है, इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक करें, वीडियो पसंद आती है शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इससे पहले भी हमने कई दफ़ा रिपोर्ट किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है जब से बानी पीटीआई अंदर गए हैं उसके अंदर इख्तलाफात जो है वो शुरू हो चुके हैं। पार्टी में किसी किस्म की कोई लीडरशिप नज़र नहीं आ रही और जितने भी लीडर हैं वो सभी पार्टी अपने आप को लीडर समझते हैं। अली मीन गंडापुर समझते हैं कि वो पार्टी चला रहे हैं, शेर अफजल मरवज़ी ये समझते हैं कि वो पार्टी चला रहे हैं, असद कैसर ये समझते हैं कि मैं पार्टी चला रहा हूँ। कई बैरिस्टर गौर समझ रहे हैं, उमर अयूब समझ रहे हैं कि पार्टी वो चला रहे हैं। पार्टी कोई भी नहीं चला रहा, पार्टी चल ही नहीं रही। अगर पार्टी चल रही होती तो इनको मारना पड़ती। 4 अक्टूबर को उसके बाद उन्होंने दोबारा कॉल दी, 15 अक्टूबर को वो भी फेल हुई। उसके बाद अब 26वीं आईनी तरमीम का रास्ता रोकेंगे, तभी कुछ नहीं हुआ। जस्टिस याह्या अफरीदी को हलफ नहीं लेने देंगे, उस पर भी कुछ नहीं हुआ, बल्कि उस पर सीएम खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर साहब तो उस तकरीब में मौजूद थे। तो इतना ज़्यादा कंट्रडिक्शन है इनके बयानात के अंदर और इतने ज़्यादा ये लोग जो हैं वो डिस्पर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूट है कि मतलब आप मैं आपको क्या बताऊं कि किसी को भी जज करना इतना मुश्किल नहीं है। एक तरफ ये भी सुना जा रहा है कि फारवर्ड ब्लॉक बनाया गया है, जैन कुरैशी जो हैं वो इस फारवर्ड ब्लॉक को हेड कर रहे हैं। इनके साथ पंजाब से और सेंट्रल पंजाब से, साउदर्न पंजाब और सेंट्रल पंजाब से कई पार्लियामेंटेरियंस और कई पार्टी के उम्मीदवारान जो कि इस इलेक्शन में पास नहीं हुए या कामयाब नहीं हुए, उनकी बताया जा रहा है कि उनका एक फारवर्ड ब्लॉक बन चुका है और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें सामने आएंगी। और ये भी कहा जा रहा है कि शाह महमूद कुरैशी जो है वो इसको लीड करेंगे, इस फारवर्ड ब्लॉक को। उनकी कोई डील भी हुई है। और जब बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से बात की जा रही है उसमें भी ये कहा जा रहा है कि वो रिहाई भी एक डील का नतीजा है, क्योंकि हमारे पास इतलात ये थी आखिरी टाइम तक कि बुशरा बीबी जब जेल से बाहर आएंगी इस केस के अंदर दोबारा गिरफ्तार हो जाएंगी। और हमारे पास इतलात ये भी थे कि उसकी तैयारी मुकम्मल कर ली गई थी, लेकिन फिर उनको जाने दिया गया। ना सिर्फ अपने बनीगाला जाने दिया गया बल्कि वो खैबर पख्तूनख्वा गई और वहाँ पर बड़े आराम से अपना जो है वो अपनी एक्टिविटीज़ भी उन्होंने जारी रखी हुई है। और बल्कि आम एक्टिविटी नहीं बल्कि वो सियासी एक्टिविटी में भी अब बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं, बाकायदा तौर पर मीटिंग्स को चेयर कर रही हैं, मीटिंग में अपना इनपुट दे रही हैं और इनपुट के साथ साथ पार्टी की बड़े पैमाने पर डिसीजन मेकिंग भी कर रही हैं। तो ये एक चीज़ जो सामने हमारे पास आई थी कि अब ये चीज़ें मज़ीद वर्ष से वर्ष होती जाएंगी, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई अच्छी खबर सामने नज़र नहीं आई। अगर वो आप मंसूर अली शाह साहब का चीफ जस्टिस ना बनना जिसके लिए उनकी उम्मीद थी और 26वीं आईनी तरमीम का पास हो जाना, ये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा सदमा है। अब 27वीं आईनी तरमीम की बात हो रही है। अब तो हुकूमत और उसके अलाइज जो हैं वो तो इस चीज़ को कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन ऐसी बात है। एक 27वीं आईनी तरमीम भी आ रही है जिसमें और भी कई चीज़ों को जो है वो उसका नोक परख उसकी ठीक की जाएगी और उसके अंदर मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सिस्टम को जो है मज़ीद स्क्वीज़ किया जाएगा, ताकि जो जो वक्त गुजरता जाए उनके लिए सांस लेना भी मुहाल हो जाए और वो उनके लिए जो एक वैक्यूम था उसको भी ख़त्म किया जाए। क्योंकि इस वक्त हुकूमत और उसके इत्तेहादी या एस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहते कि पीटीआई किसी भी तरीके से अब सामने आए। और जिस तरीके से अब पीटीआई ने आना है तो वो फिर शायद उतनी ज़्यादा पावर से नहीं आएगी। बानी पीटीआई का निकलने का भी कोई नज़दीक चांस भी नज़र नहीं आ रहा, इसके बावजूद कि उनके ऊपर कोई बड़ा मुकदमा नहीं है। कई मुकदमात में वो बरी हो चुके हैं, कई में उनकी जो है वो ज़मानत हुई हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो कोई अच्छी खबर नहीं है बानी पीटीआई के लिए। और जेल में भी बताया जा रहा है कि उनके लिए अब हालात उस तरह के नहीं थे जो कि माजी में थे। उनके लिए अब जेल में थोड़ी सख्तियाँ हैं, तन्हाई ज़्यादा उनको मिल रही है। उनके लिए जो फैसिलिटीज़ थी वो भी ज़रा उसको कम कर दिया गया है ताकि थोड़ा सा टफ टाइम तो इनको मिले, क्योंकि फैसल चौधरी जो फवाद चौधरी साहब के भाई हैं
ان کی لیگل ٹیم کا حصہ بھی ہیں، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کی سہولیات سے متعلق ایک پٹیشن بھی دائر کر دی ہے کہ ان کی جو سہولیات ہے وہ ناکافی ہے، کیونکہ وہ ملنے گئے تھے، اگر آپ کو یاد ہو تو انہوں نے لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک ریٹ پٹیشن دائر کی تھی کہ ہمیں اپنے کلائنٹ سے ملنے دیا جائے، جس پر ہائی کورٹ میں جو ان کے جج ہیں ہائی کورٹ کے اعجاز اسحاق صاحب، انہوں نے یہ حکم دیا تھا کہ 3 بجے تک مانی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ہائی کورٹ پیش کیا جائے، اور اگر نہیں پیش کیا جاتا تو قرآن پہ حلف دے کہ کس وجہ سے ان کو پیش نہیں کیا گیا، جس پر تھوڑی دیر بعد جیل سپرنٹینڈنٹ نے خود ٹیلی فون کیا فیصل چودھری کو اور باقی لوگوں کو کہ جنہوں نے ملنا ہے وہ آ کے مل لیں، ان کی ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے بعد پھر انہوں نے یہ ریٹ پٹیشن دائر کی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کو خان صاحب نے اندر بتایا ہے کہ سہولیات بہت کم ہے۔ اینی وے یہ اپارٹ فرام دیز، لیکن جہاں پارٹی کی اس کی بات ہو رہی ہے، اب پارٹی بالکل کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ پارٹی کے اندر فارورڈ بلاک بھی نظر آیا ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے 11 ایم این ایز کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی سے بغاوت کر چکے ہیں، 3 سینیٹر بھی پارٹی سے بغاوت کر چکے ہیں، باوجود اس کے کہ حکومت کو ان کی ضرورت نہیں تھی، حکومت نے اپنا ہوم ورک پورا کیا ہوا تھا، اور حکومت نے جو ہے وہ ڈیفیکشن کسی سے نہیں کروائی اس پارٹی میں کہ وہ ان سے مطلب ایسے لوگوں سے ووٹ نہیں ڈلوائے ایون سینیٹر سے کہ ان پہ ڈیفیکشن کلاز ہو، یعنی پارٹی سے جو ہے وہ انہوں نے انحراف کیا ہو پارٹی کے آئین سے اور انہوں نے ووٹ دے دیا ہو۔ لیکن جو آزاد پی ٹی آئی کے بیک کیے ہوئے حمایتی یافتہ جو امیدواران تھے جو کامیاب ہوئے، انہوں نے بالکل ووٹ دیا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ دیا ہے، اور انہوں نے سب کے سامنے ووٹ دیا ہے۔ اب ان کے حوالے سے بتایا جائے، پیٹرولنگ ہو رہی ہے کے پی سے، ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمے بھی ہو رہے ہیں، ان کے خلاف پولیس بھی سرگرم عمل ہے، لوگ ان کے گھروں پہ بھی جا رہے ہیں۔ تو مبارک زیب کا نام جو سامنے آ رہا ہے باجوڑ پہ، ان کو جب وہ گئے تھے ان کے گھر پہ کافی زیادہ لوگوں نے حملہ کیا، پولیس بھی ان کی ہیلپ نہیں کر رہی تھی، تو یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ بہرحال جہاں تک اختلافات کی بات ہے تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی حکومت کی یہ کوشش ہے کہ پارٹی کو کمزور سے کمزور بنایا جائے، اور جتنی پارٹی کمزور ہوگی اتنے ہی حکومت کے لیے آسانی پیدا ہوگی اور مسائل کم ہوں گے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کو بزید جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے نکال دیا ہے، اب صرف وہ بولتے ہیں کرتے کچھ نہیں ہے، نہ ہی وہ کر سکتے ہیں۔ پچھلی جو انہوں نے 15 اکتوبر کی کال دی تھی ایس سی او کے ٹائم پر، وہ بھی کال بھی ٹھوس ثابت ہوئی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب کا سافٹ ویئر جو ہے وہ نہ صرف اپڈیٹ ہوا ہے بلکہ اس کو سپر جو ہے ہائی فائی کر دیا گیا ہے، اب وہ وہی کریں گے جو اسٹیبلشمنٹ کہیں گے۔ اس لیے پی ٹی آئی کے لیے مزید آنے والے وقت میں کوئی اچھی خبر نہیں ہے، اور مجھے یوں لگتا ہے کہ اب آنے والے وقت میں مزید پی ٹی آئی کے لیے سختیاں بھی ہوں گی، اور اس پارٹی کو مزید جو ہے وہ مضبوطی میں نہیں دیکھ رہا۔ یہ نہیں میری خواہش نہیں ہے، میری خواہش ہے کہ پاکستان میں پارٹیز کو مضبوط ہونا چاہیے، جمہوری سسٹم جو ہے وہ بہترین ہونا چاہیے، لیکن کیونکہ جو اپیرنٹلی سچویشن نظر آ رہی ہے وہ زیادہ جو ہے وہ حوصلہ افزا نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور جس طریقے سے لوگ ٹوٹ رہے ہیں، جس طریقے سے لوگ اپنی لائلٹیز تبدیل کر رہے ہیں، جس طریقے سے اندر خانے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جس طریقے سے حکومت کو یہ باور کرایا جا رہا ہے کہ آپ کہیں پر بھی آپ کو ضرورت پڑے گی تو ہم آپ کی مدد کریں گے، ہمارے خلاف کارروائیاں نہ کی جائیں۔ ابھی آپ دیکھ لیں جو کہ 4 اکتوبر پہ جب یہ آئے تھے تو وہاں پر جو کیسز بنے ان کے خلاف، وہ کیسز کے حوالے سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ کافی زیادہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے ان کی ضمانتیں ہوں، ان کو باہر نکالا جائے، کیونکہ پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے ان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، اور وہ لوگ بیچارے اپنے بہن بھائیوں، رشتہ داروں، دوستوں یاروں سے ملا کے وکلا کی فیسیں بھی دے رہے ہیں، اور اپنی ضمانت کا بندوبست بھی خود کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود کہ کافی زیادہ سخت حالات ہیں ان کے لیے، اے ٹی اے کے مقدمے ہیں، جلاؤ گراؤ کے مقدمے ہیں، سرکار میں مداخلت ہے، کافی ہینیس کرائم کے مقدمات جو ہیں ان پہ دفعات لگائی گئی ہیں، جو کہ شاید اتنی آسانی سے ان پہ ضمانت نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی اپنے تئیں سارے لگے ہوئے ہیں، لیکن پارٹی کے پلیٹ فارم سے کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ شبلی افراز بالکل ڈسپیئر ہیں، عمر ایوب بھی نظر نہیں آ رہے، بیرسٹر گور بھی صرف کسی بیان کے حوالے سے سامنے آتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ بھی ان کی بھی وہ چیزیں سامنے نظر نہیں آ رہی جو کہ ایک پارٹی کے لیڈر کی ہونی چاہیے۔ تو اس لیے اوورآل ایک میں اگر کمپیریٹیولی بات کروں کہ پی ٹی آئی کے جو ورکر ہے، کارکن ہے، کافی زیادہ وہ ڈی مورلائز ہو چکا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ کچھ لوگوں نے پارٹی پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہی پارٹی کو جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ورکر کے لیے کسی قسم کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس لیے مزید آنے والے وقت میں پارٹی کو متحرک رکھنا، پارٹی کو انٹیکٹ رکھنا مجھے تو بہت مشکل نظر آ رہا ہے، لیکن دیکھتے ہیں کیسے کیسے وقت گزرتا ہے، پارٹی کے حالات کیسے ہوں گے، اور اوورآل کیا حالات ہوں گے، اس پہ ہم بات چیت کرتے رہیں گے۔ آج کے لیے اتنے تھے، اگر آپ کو چینل پسند آیا تو اس کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز پسند آئی تو لائک کریں اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور فیڈ بیک کا ضرور ہمیں آپ نے بتانا ہے، اور اگر کوئی چیز آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہم بہتر کر سکتے ہیں، اس کے حوالے سے آپ کامنٹ سیکشن میں جا کے ہمیں کامنٹ کریں، اور ہمیں اپنی
قیمتی آراء سے ضرور جو ہے وہ اپڈیٹ کرتی رکھیے گا۔ آج کے لیے اتنا تھا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔